رہے ہیں. میں اس شعر کے ساتھ ان کو دعوت اس پر لے رہا ہوں کہ تمام رات ستارے شمار کرتے ہوئے, تمام رات ستارے شمار کرتے ہوئے میں تھک گیا تھا تیرا انتظار کرتے ہوئے. بھی کہنے لگے چیزیں چیزیں آشار دیکھی. ایک شعر بطور خاص, ایک شعر نہیں ملا کہ فقیر گالیاں کاسے میں لے کے لوٹ گیا. کاسا وہ جو مانگنے کا آتا ہے, کشکول. فقیر گالیاں کاسے میں لے کے لوٹ گیا, امیر باپ کا بیٹا تھا اور کیا دیتا. فقیر گالیاں کاسے میں لے کے لوٹ گیا, امیر باپ کا بیٹا تھا اور کیا دیتا. دوسری سے دیکھیے, دیکھیے بطور کھاتے ہیں آپ, تم بھی پہلی بار سنو ان شاء اللہ. کہ پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے, پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے, زمین پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے. پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے, پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے, زمین پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے. شیخ نے عورتوں کے لیے نظر ہے, شاید کے جو فیشن پرست ہوتے ہیں ہماری مائی بہنیں ہیں, اللہ ان کو حجاب کا معدہ دے. کہ ملا ہے حسن, ملا ہے حسن تو اس حسن کی حفاظت کر, ملا ہے حسن تو اس حسن کی حفاظت کر, سنبھل کے چل تجھے سارا جہان دیکھتا ہے. ملا ہے حسن تو اس حسن کی حفاظت کر, سنبھل کے چل تجھے سارا جہان دیکھتا ہے. شیر دیکھیے, نہیں ملا. کہ زمانہ جس کو گونگا بولتا ہے, زمانہ جس کو گونگا بولتا ہے وہ لب کھولے تو کیا کیا بولتا ہے. زمانہ جس کو گونگا بولتا ہے وہ لب کھولے تو کیا کیا بولتا ہے, اور مہذب پرورش پائی ہے اس نے, مہذب پرورش پائی ہے اس نے, یہی اس کا سلیقہ بولتا ہے. مہذب پرورش پائی ہے اس نے, یہی اس کا سلیقہ بولتا ہے. اور وہ شاید آ رہے ہیں آتے ہوں گے, وہ شاید آ رہے ہیں آتے